ہم غریبوں کو ڈھکلا ہے، پڑھ کے دیکھو تو کربلا، ہنس کے اصغر نے ہرملا سے کہا، ہنس کے اصغر اپنے پاؤں میں تھے اور گلے پر تھی رسن، کتنی لاچار تھی پردیس میں اکبر کی بہن، پاویلا پاویلا درگاہ میں بھی رہتی تھی یوں ہی لوہا گنا، پاویلا پاویلا خون کانوں سے سکینہ کے ابھی تک ہے روام میں، روکے زینب نے کہا گرم دن آج سہارا پریشان ہوں میں، قتل ہو جائیں گے اب مونس و یاور میرے، قتل ہو اس کا ہے نا ہمارے
عشان
اگے چڑھ جاؤ ¡Ah! ¡Mira, un poco me lena!